السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہو آپ دوست؟ خیریت سے ہو جی؟ ماشاءاللہ آج آپ کو دکھا رہا ہوں پیڑی بکریاں، اور یہ پہلے سوئے میں اور دوسرے سوئے میں سارا لاڈ ہے، اور اس میں الحمدللہ آدھے سے زیادہ جو ہے نا پریگننٹ بھی موجود ہیں، اور اکثر بکریاں سارے کراس بھی ہو چکی ہیں، کچھ چند ایک دو باقی ہوں یا کچھ اور باقی ہوں، تو اس لیے بریڈر بھی یہ سامنے کھڑا ہوا ویٹ والا، وہ بھی سیل گئے ہیں، بریڈر سیل کر دیا، اگر آپ کو لاڈ میں آپ کو بریڈر چاہیے ہوگا وہ بھی آپ کو الگ سے آپ کو دے دیں گے ان شاء اللہ۔ بریڈر ہم نے 24 گھنٹے بکریوں کے اندر ہی چھوڑا ہوا ہے، اور یہ جانور سارے ماشاء اللہ کھڑے کانوں میں اور بہترین چیزیں ہیں، اور ان کی آپ کو بتائیں گے کتنے دنوں میں بچے دیتے ہیں اور کتنی تعداد میں دیتے ہیں، اور اس کی پوری معلومات آپ کو اسی ویڈیو میں دیں گے۔ محمد سجاد میرا نام ہے، ڈیرہ غازی خان سے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کریں، اور الحمدللہ ریٹ بھی بتاتا ہوں ان کا، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، سارا چلا پھرا کے بھی آپ کو سارے جانور دکھاتا ہوں۔ چلاؤ ذرا یار، یہ دیکھیں نا، ڈیڑھ دو دو لیٹر کے قریب ایک بکری کا دودھ بھی ہوتا ہے دو ٹائم کا، اور الحمدللہ یہ کھڑے کانوں میں بربری اور ٹیڈی میں ہیں، یہ کل ٹوٹل 32 دانے ہیں، اور یہ بریڈر تھا سیل ہو گیا، بریڈر سیل کر دیا ہے، اور بکریاں ساری کراس بھی ہو گئی ہے اس بکرے سے ماشاءاللہ۔ یہ چڈا دیکھیں بکری ٹیڈی کا، دیکھ لیں ماشاءاللہ، دودھ بہت زبردست دودھ ہوتا ہے بکریوں کا، اور بہت ہی خاص کوالٹی میں ماشاءاللہ، اچھی نسل کی بکریاں ہیں ساری، اور یہ تین چار بچے دینے والی بکریاں، نسل کی بات ہوتی ہے، اچھی کوالٹی میں کھڑے کانوں میں ماشاءاللہ چیزیں ہیں، یہ بھی آپ چیک کر لیں، اور سارے یہ گوشت کے پیسے ہیں جو آپ کو ریٹ بتاؤں گا، ان کا وزن بھی آپ تول کے لے لینا، وہ انہیں کے پیسے ہوں گے، یہ گوٹ فارمنگ کے لیے ہوں گے، نسل کے لیے ہوں گے، چلے آگے بچے ان کی بریڈ نکلوائیں اور آگے آپ سیل پرچیز بھی کر سکتے ہیں اپنے علاقے میں، اور ان کو 2-3 مہینے لا کے الحمدللہ اچھے پیسوں میں سیل ہو سکتی ہیں، اور ان کے بچے جلدی جوان ہو جاتے ہیں اور اچھے وزن میں، ماشاءاللہ اچھے وزن میں وہ بچے سیل ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں نا، 800-850 کا ریٹ چل رہا ہے گوشت کا، وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، اور انشاءاللہ یہ 3-4 بچے دیتے ہیں، ریٹ ان کا جو ہے نا آپ کو آج فائنل ریٹ بتا رہا ہوں مناسب کر کے، اور وہ ریٹ ہے 13,500 فی پٹا، یہ دیکھیں کراس ہو رہی ہے، ابھی بریڈر بھی کھڑا ہوا ہے کراس کروا ہوا، نال کروں بکری کو، یہ آپ کے سامنے الحمدللہ اچھی نسل کی بکری، یہ گوشت دیکھیں 13,500 میں کوئی دیتا ہے، وزن دیکھیں اس کا، اس ٹائم بھی 13 سے 14 کلو گوشت ہے اس کا۔ یہ سارے جانور الحمدللہ نسل کے لیے ہیں، گوٹ فارمنگ کے لیے ہیں، اور گوٹ فارمنگ کریں آپ، اچھی چیز اچھی نسل کی بکریاں لیں، اور آگے ماشاءاللہ اچھا فائدہ ملے گا آپ کو، اگر آپ ہمارے فارم پہ آ جائیں تو بہتر ہے، فارم پہ آئیں چیک کر کے خریداری کریں، 10 چاہیے 20 چاہیے 30 چاہیے آپ کو، 50 بکریاں بھی چاہیے الحمدللہ آپ کو مل جائیں گی، اچھی نسل کی بکریاں وائٹ، اور اس میں بربری مکس میں ماشاءاللہ لاڈ ہے پورا، اور ماشاءاللہ سارے خوبصورت ہیں، یہ بریڈر بھی دیکھیں وائٹ میں چھوڑا ہوا ہم نے، اور خرچہ بہت کم ہے، خاص بات ہے ان کا خرچہ جو ہے نا بہت کم ہے، ان کو آپ چلا پھرا بھی سکتے ہیں باہر، اگر آپ کی اپنی زمین ہے ادھر ان کو چھوڑ دیں ادھر، گھاس پٹھا یہ فری میں مال مفت میں پلتا ہے، یہ ٹیڈی بکریاں یہ دیکھیں، جو بھی خوراک آپ ڈالیں گے نا یہ الحمدللہ اسی ٹائم کھا جائیں گے، اچھا لاڈ ہے بہترین، اور مناسب پرائز بتائیے آپ کو، جس بھائی دوست کو چاہیے آپ فارم پہ آ جائیں اور خریداری کر کے لے جائیں، ان شاء اللہ گاڑیاں پورے پاکستان کی ادھر سے مل جائیں گے آپ کو۔